बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे किसान भाई और बहनों, डॉक्टर अशरफ साहब दादा आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है। बढ़ते हैं टेलीफोन कॉल की जानिब। देखते हैं इस वक्त हमारे साथ कौन कॉलर हैं, कहाँ से हैं और वो क्या कहना चाह रहे हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, मेरा नाम जावेद है जी जावेद साहब, रावलपिंडी से कॉल कर रहा हूँ। माशाल्लाह। रावलपिंडी कहाँ से? जी, ये एक अडयाला रोड, अडयाला जेल से आगे एक जगह है, गोरखपुर। अच्छा, ये ठीक है। मैं अडयाला, वहाँ हमारा एक ज़राई तौसी का एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी है, फील्ड असिस्टेंट्स का। बिल्कुल, वहाँ से तकरीबन हम 6 किलोमीटर आगे हैं डॉक्टर। अच्छा, 6 किलोमीटर आगे हैं, माशाल्लाह। मैं गया हूँ। आपके बड़े बड़े ज़बरदस्त कुएँ हैं साइडों पे, और लोग सब्जियां भी उगा रहे हैं और बड़ा अच्छा है माशाल्लाह। अच्छा, हुक्म फरमाएं, क्या बात करना चाह रहे हैं? साहब, पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हम गरीब लोगों के लिए इतनी प्यारी फैसिलिटी खोली है। अल्लाह, और इतनी अल्लाह ताला आपको, दूसरी बात ये कि आपको देख के तो माशाल्लाह बड़ी खुशी हुई है। अल्लाह ताला आपको लंबी जिंदगी दे। आमीन। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, अल्लाह ताला आपको सदा सलामत रखे, ता क़यामत रखे। शुक्रिया बहुत बहुत। डॉक्टर साहब, मेरी प्रॉब्लम ये है कि हमने ये कुछ शेड बनाया है गोट फार्मिंग के लिए। जी जी। कुछ कोई जगह बताएं पिंडी में जहाँ से हम ये टैडी नस्ल की प्योर ब्रीड की बकरियां खरीद सके। टैडी नस्ल की प्योर बकरियां खरीद सकें। चलें, मैं आपको ना एक नंबर दूंगा टेलीफोन का, ठीक है? ठीक है। और वो उनसे आप राब्ता करके ना, और मेरा उनको सलाम दें, और उनको कहें कि हैं वो वैसे मेरे दोस्त हैं, साइंटिस्ट हैं, और लेकिन और शीप एंड गोड पे बहुत उनकी दस्तरस है, बल्कि बहुत ज़बरदस्त आदमी है। और डॉक्टर फताउल्लाह खान, तो डॉक्टर फताउल्लाह का मैं आपको नंबर दे देता हूँ। आप उनसे टैडी गोट्स चाहिए, या क्योंकि मुझे वो बता रहे थे कि मेरे उनके जानने वाले हैं या उनके पास कुछ हैं ऐसे कि टैडी गोट्स मिल जाती हैं, और भी देखें बीतल वगैरह या दूसरी, ठीक है? तो आप टैडी क्यों ज़्यादा इंटरेस्टेड, टैडी में क्यों हैं? मीट के लिए हम कर रहे हैं डॉक्टर। वेरी गुड। एक तो मीट, और दूसरा ये है कि ये बहुत ज्यादा बच्चे देती हैं। जी हाँ। और साल में 2 दफा, और ये क्या चाहिए, और क्या चाहिए? बहुत अच्छा है माशाल्लाह। और ये लिखे 0300 एक सेकंड, 0300 987 987 1054, 1054। ठीक है? डॉक्टर फताहुल्लाह खां हैं वो, उनको मेरा सलाम भी दें और कहें डॉक्टर साहब ने आपका नंबर दिया है, और प्लीज़ मुझे इतनी गोट चाहिए, लेकिन ज़रा उनको कहें कि हाथ हल्का रख के और ज़रा सस्ती कर दें, ठीक है? मैं भी उनको फ़ोन कर दूंगा, और इंशाल्लाह ताला आपका जितना भी वो होगा ना, वो आपकी मदद करते हैं, ठीक है? तो डॉक्टर एक और चीज फाइनली, कि जो बकरियों की जो वैक्सीनेशन होती है जो आंतों के जख्म के लिए, उस इंजेक्शन का नाम बता दीजिएगा। जो इनकी बकरियों की, आपने वो प्रोग्राम नहीं देखा मेरा, बकरियों की जो वैक्सीनेशन के बारे में? मैं पूरा भेड़ बकरियों की वैक्सीनेशन, वो देखा है प्रोग्राम के हिफाजती टीके, देखा हुआ है? उसमें आप देख लें, लेकिन फिर भी अगर आपको चाहिए ना कोई, मैं बल्कि उसके ट्रेड और सारा कुछ कहें तो मैं एक आपके लिए प्रोग्राम स्पेशली कर दूंगा, लेकिन मैंने अभी ये पूरा किसी और को भी ये शेड्यूल पूरा अभी दिया था। और एक सेकंड अगर आप होल्ड करें तो ये, क्योंकि मेरे पास इतनी चीज़ें, इतनी जमा, अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश करता हूँ कि हर किस्म की इन्फॉर्मेशन जो किसी को चाहिए वो उसको बर वक्त मिल जाए, ठीक है ना?
تو اب یہ کسی نے مجھے یہ بھی کہا کہ مرغیوں کے خاص طور پہ جو ٹیکے ہیں ان کا طریقہ استعمال بتائیں اور کیسے کیسے بنانی ہے، رانی کھیت کی ویکسین بنانے کا طریقہ بتائیں اور پانی میں پلانے کا طریقہ، تو وہ بھی میں اس طرح کے پروگرام بھی کر رہا ہوں انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ آپ ویسے وہ ویکسینیشن والا پروگرام دیکھ لیں، آپ کو اس میں مل جائے گا، لیکن یہ کہ چلیں آپ کی اگر تھوڑا انتظار کر سکتے ایک تھوڑا سا، کیونکہ میں نے مختلف نوٹس تیار کیے ہوئے ہیں اور ان نوٹس میں اکثر یہ چیزیں جو ہیں وہ لکھ بھی لیتا ہوں، دیتا بھی رہتا ہوں، اور چونکہ میں نے یہ فیلڈ تقریباً سارے ہی سنبھال رکھے ہیں الحمدللہ، تو وہ اس کے لیے خاصا لوگ جو ہیں یہ بھینس بکریوں کی بھی، اچھا مویشیوں کی، گائے، اچھا بھیڑ بکری کے لیے، اللہ اکبر۔ کون سی کہہ رہے تھے آپ؟ ایک تو وہ مختلف ہے نا، انتڑیوں کا زہر ہوتا ہے بھیڑ بکریوں کا دسمبر جنوری اور جون جولائی میں، انٹیروٹاکسیمیا، اور پلورونمونیا ہوتا ہے بھیڑ بکری کا، وہ اکتوبر نومبر میں لگتا ہے۔ بھیڑوں کی چیچک کا ہوتا ہے وہ 2 سے 3 ماہ کی عمر پر، اور اس کے بعد ہر سال مارچ اپریل میں یہ، اور ان کے وہ میں نے دیا ہوا ہے سارا، اور اگر آپ کو نا اور بھی کوئی چاہیے ہو، اب میں نسخے دے رہا ہوں دوائیوں کے، خاص طور پہ بہت سارے ہمارے کسان بیچارے بھاگتے ہیں جاتے ہیں، کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے تو، اور ڈاکٹر جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے منہ مانگی قیمت وہ مانگتے ہیں، تو میں سوچتا ہوں کہ آپ اپنے گھروں میں ہی اپنا چھوٹا موٹا دواخانہ تو خود ہی بنائیں، لیکن ان کے لیے میں نے ایسے ایسے فارمولے دے دیے ہیں، کچھ دیے ہیں میں نے بھیڑ بکریوں کے، خاص طور پہ گوٹ فارمنگ میڈیسنز فارمولا، اگر آپ دیکھیں گے نا تو وہ آپ کو مل جائیں گے۔ تو ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ، بہت ٹائم لیا آپ کا، تو آخری بات اب ہمیں بتائیے کہ ہمارے لائق کیا خدمت ہے، آپ ہمارے لیے اتنا کچھ، کوئی بھی ہمیں کوئی آپ بتائیے کہ ہم کیا کریں آپ کے لیے کہ آپ کی آواز ہم ہمیشہ سنتے رہیں۔ اللہ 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 اللہ، بات ہے یہ دنیا میں سدا تو کسی نے رہنا نہیں ہے، لیکن یہ کام الحمدللہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، تو کوشش میری ہے کہ جتنے زیادہ سے زیادہ میرے پروگرام ہیں نا وہ آپ کے یوٹیوب پہ رہیں، اور یوٹیوب یا انٹرنیٹ ایسی فیسلٹی ہے، اور اس میں آپ میرا چینل این صاحبزادہ 1 لکھیں گے نا یوٹیوب پہ، این صاحبزادہ 1، ٹھیک ہے، اور وہ کھل جائے گا، اور اس میں اس این صاحبزادہ 1 میں کوئی تقریباً آج تو میرا خیال ہے 950 سے زیادہ ہیں، اور دوسرا سیز ٹو ایگزسٹ 84 ہے، وہ پرانے میرے پروگرام سارے اس میں پڑے ہوئے ہیں، وہ بھی کوئی سمجھ لیں کہ 600-700 تو ہوگا، تو الحمدللہ یہ لگا ہوا ہوں، دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور یہ آپ سنتے رہا کریں گے، جب دل چاہے آپ کا آپ آن کریں اور آپ اس کو سنیں اور دعاؤں میں یاد۔ ہم آپ سے کانٹیکٹ میں ہیں، سنتے ہیں آپ کو، بس پھر آپ کی زندگی کے لیے دعا کر رہے ہیں، بہت نیکی کا کام کر رہے ہیں، الحمدللہ اجازت چاہوں گا، بہت بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو جزات دے، اللہ تعالیٰ، اور دعاؤں میں بس یاد رکھیں، یہ سب سے بڑی آپ کی، آپ نے کہا نا میں ہمارے لیے خدمت، تو آپ کے لیے سب سے بڑی میری گزارش ہے آپ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میں تو کہتا ہوں نا، کئی ایک بندہ میرے پاس آیا تو اس نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب ہم آپ کے لیے بہت دعائیں کرتے ہیں، اور خاص طور پہ اس بیچارے کی بھینس تھی وہ ذبح ہونے والی تھی، تو میں نے ان کو کہا ذبح نہ کریں، یہ اس وقت یہ اس کو انجیکشن لگائیں، تو وہ ٹھیک ہو گئی الحمدللہ الحمدللہ۔ تو سارے گاؤں والے وہ
میں کہا یار بابا میں تو وہ پنجابی میں نے اس کو کہا میں تو گھر گھر دا کرزائی ہوں، ہر بندہ دعا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سلامت رکھے آپ سب کو اور سارے کسانوں کو، بڑی مہربانی، شکریہ، اللہ حافظ۔ بسم اللہ بسم اللہ، اللہ حافظ۔ اور اس پروگرام کا آخری سیگمنٹ حدیث مبارک۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کسی مجلس سے اٹھتے وقت دعا پڑھ لینا سنت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک یہ تھی کہ جب آپ کسی مجلس سے اٹھتے تو یہ کلمات پڑھ لیا کرتے: سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ اسی کے ساتھ ڈاکٹر اشرف صاحب زیادہ کو اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی، کیونکہ ابھی ٹیلی فون کال آ رہی ہے، تو پھر انشاءاللہ نئے پروگرام کے ساتھ فی امان اللہ۔